बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हमारे प्रोग्राम का मौजू ज़ाहिर है दिफ़ाए वतन की मुनासबत से है। 5 सितंबर है और कल 6 सितंबर यौम दिफ़ाए पाकिस्तान है, और यकीनन इस मौजू की मुनासबत से हमारे प्रोग्राम का जो आज उन्वान है कश्मीर शहदा की सरज़मीन, गाज़ियों की सरज़मीन, और जो कश्मीर के शहदा हैं उनके बारे में हम जिक्र करेंगे जिन्होंने दिफाए पाकिस्तान की खातिर अपनी जान आफरीन के सुपुर्द की, जिनका बड़ा एक लाजवाल किरदार है, जिनका बड़ा बेमिसाल जो है ना वो किरदार है, और जो हमारे लिए सरमाया इफ्तिखार हैं। उन पे हम आज के प्रोग्राम में बातचीत करेंगे। तो मैंने कुछ प्रोग्राम पहले यानी गुज़िश्ता कुछ प्रोग्रामात में मैंने ये बात बताई कि आज़ाद कश्मीर के बेशतर इलाके ऐसे हैं कि जहाँ पे जो है ना शहदा मौजूद हैं और गाज़ी मौजूद हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद कश्मीर में जो है ना कोई गांव ऐसा नहीं है, कोई कस्बा ऐसा नहीं है जहाँ पे गाज़ी या शहदा मौजूद ना हो। आज ही मुझे कुछ अहबाब मिले जिनका ताल्लुक़ जो है ना ये खावड़ा का एक मज़ाफ़ाती इलाका है, प्रेम कोट, वहाँ से था, और उन्होंने बताया कि उनके गांव से तकरीबन निसफ दर्जन लोग जो है ना वो शहदा हैं और बहुत सारे गाज़ी हैं और अभी भी अफ़वाज पाकिस्तान में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। और उन्होंने ये भी जिक्र किया कि 1947 की जो जंग आज़ादी थी, जहाद आज़ादी थी, उसमें उनके गांव के लोगों का बड़ा एक अहम किरदार रहा है, और वो दिफाए वतन की खातिर, दिफाए पाकिस्तान की खातिर उन्होंने बड़ी कुर्बानियाँ सर अंजाम दी हैं। यकीनन अपनी तारीख़ और अपने असलाफ से मुतल्लिक़ नई नस्ल को बताना हमारी ज़िम्मेदारी है, और यकीनन ये ज़िम्मेदारी जो है ना घर से शुरू होती है कि घर में सबसे पहले आप अपने बच्चों को बताएं, या अपने जो है ना दीन के बारे में बताएं, अपने वतन के बारे में बताएं, और साथ साथ उसको जो बुनियादी अखलाकियात हैं वो ज़रूर सिखाएं। और जब तक आप ये चीज़ें नहीं सिखाएंगे, आप अच्छे से अच्छे स्कूल में भी भेज देंगे, तो शायद बच्चा वो तरबियत हासिल ना कर पाए जो माँ की गोद से या बाप के ज़ेर साया एक बच्चा कर सकता है। और यकीनन सबसे अहम जो है ना किसी भी वालिदैन की जो कामयाबी वो ये है कि उनकी औलाद कितनी तालीम याफ्ता और तरबियत याफ्ता है। तालीम से पहले तरबियत है, यानी तरबियत आप घर से करेंगे, और उसमें बड़ा अहम किरदार है, जैसा कि मैंने बताया कि वालिदैन का। अगर हमारी सोसाइटी को आप देखें, नज़र दौड़ाएंगे, तो हमें तस्लीम करना पड़ेगा कि हमें मायूसी होती है कि हमारी सोसाइटी में शायद तरबियत के हवाले से माहौल मौजूद नहीं है। हमारे इर्द गिर्द, हमारे गली मोहल्ले में, हमारे शहर में, और हमारे इवन स्कूलों कॉलेजों में भी तरबियती माहौल नहीं है। तो बच्चा कहाँ से जो है ना वो सीखेगा, बच्चा कहाँ से तरबियत हासिल करेगा? यकीनन वो फिर जो है ना वही जो सोसाइटी में देखेगा, बुराई देखेगा, ऐब देखेगा, वही इख्तियार करेगा, और वो फिर जो चीज़ें माशरे से उठाएगा वो ज़ाहिर है उसकी ज़ात का हिस्सा बनेगी, और वो चीज़ तामीर की बजाय तखरीब का ज़रिया बनेगी। कुछ चीज़ें जो ख़ास तौर पे मैं बताना चाहूँगा कि बाज़ दफ़ा वालिदैन अपने बच्चे की कोई कमज़ोरी कहीं से सुनते हैं, उसकी शख्सियत में कुछ खामी कहीं से सुनते हैं, या उनको किसी तरीके से पता चलती है, तो वो फ़ौरन रिएक्ट करते हैं, बच्चे को फ़ौरन वो खामी बता के उससे बाज़ पुरस करते हैं और सख्ती से पेश आते हैं। बच्चा खौफ की वजह से शायद अपनी खामी को वालिदैन के सामने छुपा दे, लेकिन वो उस खामी को शायद उस तरह से तब्दील नहीं कर पाएगा जिसको आप सख्ती के ज़रिए, जबर के ज़रिए से ख़त्म करना चाहेंगे। आप बच्चे की इज़्ज़त नफ्स मजरूह किए बग़ैर बड़े तरीके सलीके से आप उसको उस खामी के मुकाबले में उस बुराई के बारे में अच्छाइयाँ बताएं। आप उसको पॉजिटिव चीज़ें बताएं ताकि उसके ज़हन में पॉजिटिव चीज़ें रासख हो जाए, और वो ख़ुद समझे कि मेरे इल्म में जो बात थी या जिसका मैंने इजहार किया वो गलत थी, और वो बजाय आपकी सख्ती से अपना नुक्ता नज़र बदलने की बजाय ख़ुद अपनी मर्ज़ी से ये बात तस्लीम करे कि वो गलत सोच रहा था, या उसके ख़यालात में जो कुछ था वो किसी ने उसको मिस गाइड करके पैदा किया था। तो यकीनन आप उस बच्चे की अच्छी तरबियत जो है ना वो कर सकेंगे। पूरी एक साइंस है, और मैं समझता हूँ कि इंसान की तामीर करना दुनिया का सबसे अहम मगर मुश्किल काम है,
اور یہ ہر والدین کو اس حوالے سے جو ہے نا وہ احساس بھی ہونا چاہیے، ادراک بھی ہونا ضروری ہے۔ آپ اپنے بچوں پہ کروڑوں روپیہ خرچ کر لیں، اچھے سے اچھا ان کو رہن سہن رکھیں، اچھی سے اچھی ان کی خوراک رکھیں، اچھے سے اچھے اسکول کالج میں ان کا ایڈمیشن جو ہے نا وہ کروا دیں، اور آپ سمجھیں کہ میں بری ذمہ ہو رہا ہوں، اتنا پیسہ خرچ کر رہا ہوں، اور میں نے شہر کے سب سے اعلیٰ اور مہنگے اسکول میں اس کا ایڈمیشن بھی کروا دیا ہے جناب، اس کے لیے اساتذہ بھی میں نے رکھے ہیں، شام کے اوقات میں پڑھاتے ہیں، قاری صاحب بھی آ رہے ہیں، وہ بھی پڑھا رہے ہیں، اور بس آپ بری ذمہ ہو جائیں تو آپ غلطی کر رہے ہیں، اور آپ اپنی اولاد میں وہ کمی پیدا کر رہے ہیں جو آپ ہی کے ذریعے سے وہ کمی ختم ہو سکتی ہے، یعنی والدین کے ذریعے سے۔ آپ کا اپنے بچے کے پاس روز کچھ ٹائم بیٹھنا، اس سے گپ شپ کرنا، اس کو اعتماد دلوانا، اس سے دل کی باتیں سننا، اس سے دل کی باتیں کہنا، اور آہستہ آہستہ اس کی جو کمزوریاں ہیں اس کو سمجھ کے ان کو بڑی عقل کے ساتھ اور بڑے طریقے سلیقے کے ساتھ ختم کرنے کے لیے جو ہے نا طریقہ کار، ایک نفسیاتی جو ہے طریقہ کار اختیار کرنا، یقیناً یہ آپ کی اولاد کی تربیت کا جو ہے نا باعث بنے گا، اور آپ کی اولاد جو خدا نخواستہ اگر بے راہ روی یا کوئی ایسے راستے پہ چل پڑی ہے تو اس کو ٹھیک ٹریک پہ لے کے آنا آسان ہوگا۔ تو ہم آزاد کشمیر میں رہتے ہیں اور ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے، جو بدقسمتی سے ہم بھولتے چلے جا رہے ہیں کہ یہ علاقہ بڑی جدوجہد کے بعد آزاد ہوا ہے، اور بڑے شہداء کا خون ہے آزاد کشمیر کو آزاد کروانے میں۔ تو کیا ہم اب اس آزادی کی رکھوالی کر رہے ہیں؟ کیا ہم اپنے بچوں کو یہ بات بتا رہے ہیں کہ بچوں یہ خطہ بڑی مشکل سے اور بڑی جدوجہد کے بعد آزاد ہوا ہے؟ ابھی کچھ دن پہلے میرے پاس ایک صاحب تشریف فرما تھے، اور وہ بتا رہے تھے کہ صرف ضلع مظفر آباد پہ جو ڈیٹا انہوں نے جمع کیا، وہ کہہ رہے تھے کہ 160 لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ڈوگرا کے خلاف جہاد کرتے ہوئے شہادت پائی ضلع مظفر آباد کے، یعنی مظفر آباد ہی کے رہنے والے وہ 160 افراد، جن کا ڈیٹا صرف انہوں نے، جن کو وہ جانتے تھے، جن کی کے ساتھ ان کا کوئی پرانے وقتوں میں کوئی رابطہ رہا یا آخری وقت میں ان کے ساتھ رابطہ رہا، 160 کی لسٹ تو انہوں نے بنائی ہوئی تھی۔ تو جن کو وہ نہیں جانتے وہ کتنے ہوں گے، ہمیں اس کا اندازہ جو ہے نا وہ شاید نہ ہو سکے۔ تو حکومت کو بھی چاہیے کہ وہ ایسے لوگوں کا ڈیٹا جمع کریں جنہوں نے آزاد کشمیر کی آزادی کے لیے قربانیاں پیش کی ہیں، اور یقیناً جب ہم لوگ اپنے اسلاف کو یاد رکھیں گے تو ہم اپنی آزادی کی حفاظت بھی کر پائیں گے، اور اگر آزادی کی حفاظت ہم کریں گے تو یقیناً پھر جو ہے نا ہم اپنے خطے کو جو ہے نا ایک محفوظ خطہ بنا سکیں گے، دشمن کے شر سے اس کو بچا سکیں گے۔ تو بات ہو رہی تھی کہ اپنی نئی نسل کی تربیت کی، تو نئی نسل کی تربیت کی ابتدا والدین ہے، اور والدین کو کا عمل، اس سے بڑی بات والدین کا عمل، کہ آپ جیسے پریکٹیکلی اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں تو وہی تصویر آپ کے بچے اختیار کرتے ہیں، وہی عادات و اطوار آپ کے بچے جو ہے نا اپناتے ہیں۔ اگر آپ اپنی جو شخصیت کا رخ منفی رکھیں گے تو یقیناً پھر آپ کے بچے، آپ کی اولاد بھی منفی سمت کی جانب گامزن ہوگی، اور وہ بھی شاید اس طرح سے جو ہے نا وہ کردار ادا نہ کر سکے جس کے آپ متمنی ہیں۔ تو آپ یقیناً فخر کرتے ہیں اس اولاد کا کہ جو قابل فخر ہو، اور جو جو ہے نا کسی مقام پہ ہو، اور یقیناً آپ پریشان بھی ہوتے ہیں، نادم بھی ہوتے ہیں اگر کوئی آپ کی اولاد سے کوئی غلطی یا کوتاہی سرزد ہوئی ہو۔ تو ان ساری باتوں کو ہمیں دیکھنا ہوگا، ہمیں غور کرنا ہوگا، اور ہمیں اس پہ جو ہے نا اپنی جو ہے نا ایک منزل خود طے کرنی ہوگی کہ ہم اپنی نئی نسل کو کیا دے رہے ہیں یا کیا دینے جا رہے ہیں۔ تو اس کی قبل از وقت منصوبہ بندی بڑی ضروری ہے، اور مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی جو ہے نا ہمارے جو والدین ہیں وہ اس میں اپنا کردار جو ہے نا وہ ادا کرتے رہیں گے۔ تو کل 6 ستمبر کے حوالے سے ہماری خصوصی ٹرانسمیشن ہوگی، بہت سارے پروگرامات ہیں جس میں 6 ستمبر کے شہداء کا ہم ذکر کریں گے، غازیوں کے قصے ہم سنائیں گے، شہداء کے مشن پہ ہم بات چیت کریں گے، اور بہت ساری تقریبات ہو رہی ہیں، مظفر آباد میں بھی ہو رہی ہیں، چکوٹی میں بھی، نیلم میں بھی، اور پورے آزاد کشمیر بھر میں تقریبات جو ہے نا منعقد ہو رہی ہیں۔ سول سوسائٹی کے بے شمار میسیج ہمیں رسیو ہوتے ہیں، وہ اپنی تقریبات کی تفصیلات بتاتے ہیں، تو انشاءاللہ کل ہم بڑی تفصیل کے ساتھ ہم وہ بھی اپنے
ناظرین اور سامعین کے سامنے رکھیں گے. تو آپ ہمیں فیڈ بیک بھی بھیجا کیجیے. ہمارے سنو کے پیج کے ان باکس پہ بھی بھیج سکتے ہیں. ہمارے ٹیلی فون نمبرز جو مسلسل ہمارے ہر پروگرام کے ساتھ لکھے ہوئے ہوتے ہیں, ان نمبرز پہ بھی آپ میسیج کر سکتے ہیں, واٹس ایپ میسیج بھی کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارا لائن نمبر ہے اس پہ کال بھی کر کے آپ ہمیں فیڈ بیک دے سکتے ہیں. ہم آپ کے منتظر رہیں گے. آپ بتاتے رہیں کہ سنو ایف 89.4 کے پروگرامات آپ کو کیسے لگتے ہیں اور ان پروگرامات کو ہم کیسے بہتر کر سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی اس وقت کا پروگرام سوشل میڈیا سے اختتام پذیر ہوتا ہے. ریڈیو بیماری نشان کا سلسلہ جاری ہے. سنتے رہیے سنو ایف 89.4 مظفر آباد. جنت نصیب وادی کشمیر. سنے پورا کشمیر. سنو ایف ایم 89.4